न्यूज़ आर्टिकल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आज आपके लिए हम अपने व्लॉग में दो टॉप स्टोरी लेके आए हैं। उनमें से एक तो यह है कि पाकिस्तान में फ़ौज के बारे में सर्वे करवाया गया तो यकीन माने नौजवानों ने पीटीआई के प्रोपेगेंडे के मुखालिफ बिल्कुल अलग सर्वे हुआ। सबसे बढ़कर ये कि जो पूरी दुनिया में बलूचिस्तान का ढिंढोरा पीटा जा रहा है, बलूचिस्तान के नौजवानों ने फ़ौज को सबसे ज़्यादा पसंद किया। दूसरी हमारी स्टोरी है कि बशरा बीबी कैसे जेल से घर पहुंची और उनको कैसे घर में गिरफ्तार किया गया, उसके पीछे किसका हाथ है। नाजरीन, उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर लें ताकि हमारी टीम की हौसला अफजाई हो सके। शुक्रिया। नौजवानों की अक्सरियत ने फ़ौज को सबसे काबिले एतिमाद इदारा करार दिया। अमरीकी नशरियाती इदारे के सर्वे में पाकिस्तान के नौजवानों की अक्सरियत ने फ़ौज पर एतिमाद का इजहार किया, जबकि मुल्क के 15% नौजवान ऐसे हैं जिनका कहना है कि वो फ़ौज पर बिल्कुल भी एतिमाद नहीं करते। सर्वे के नताइज के मुताबिक आम तासुर के बरअक्स बलूचिस्तान में भी फ़ौज पर मुकम्मल एतिमाद करने वालों की शरह 64% है। अमरीकी नशरियाती इदारे ने यह सर्वे बैनुल अक़वामी इदारे अपसूस के जरिए कराया है, जिसमें 18 से 34 बरस के नौजवानों से ये सवाल भी किया गया था कि इन्हें के कौमी इदारे पर कितना एतिमाद है। नौजवानों की अक्सरियत 74% ने फ़ौज को सबसे काबिले एतिमाद इदारा करार दिया। फ़ौज पर एतिमाद करने वालों की शरह शहरी और देही इलाकों में तकरीबन बराबर है, जहां हर 4 में से 2 नौजवानों ने फ़ौज पर मुकम्मल एतिमाद का इजहार किया है। दिलचस्प बात यह है कि आबादी के लिहाज से पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में दीगर सूबों के मुकाबले में फ़ौज पर मुकम्मल एतिमाद करने वाले नौजवानों की शरह कम है। फ़ौज पर बिल्कुल भी एतिमाद न करने वालों की शरह सबसे ज़्यादा इस्लामाबाद 23% में है, पंजाब में ये शरह 15%, सिंध में तकरीबन 17%, खैबर पख्तूनख्वा में 11%, जबकि बलूचिस्तान में 12% है। सर्वे के मुताबिक 59% मर्द जबकि 46% खवातीन फ़ौज पर मुकम्मल एतिमाद करते हैं। तकरीबन 13% मर्दों और 16% खवातीन ने कहा कि इन्हें फ़ौज पर बिल्कुल भी एतिमाद नहीं। फ़ौज के किरदार से मुतालिक शिकवे शिकायत। फ़ौज से मुतालिक पाकिस्तानी नौजवानों की ये राय बज़ाहिर आम तासुर से मुख्तलिफ है, क्योंकि पाकिस्तान में उस वक्त फ़ौज के किरदार और सियासत में इसकी मुबैना मदाखलत का मामला सोशल मीडिया और अवामी हलकों में मौज़ूए बहस है। पाकिस्तान के क़याम के बाद से मुल्क में 4 मरतबा मार्शल लॉ नाफिज हुआ है, जबकि मुल्क की तारीख के बड़े अरसे के दौरान फ़ौजी जनरल बराह रास्त हुक्मरान रहे हैं। इसके अलावा जमहूरी और सियासी हुकूमतों के एतवार में भी फ़ौज के बिलवासिता और पसपर्दा किरदार पर उंगलियां उठती रही हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान की कई दीगर सियासी जमातों का मौक़िफ़ है कि फ़ौजी एस्टैब्लिशमेंट ने 2018 के इंतखाबात में मदाखलत करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार दिलाया था। अब यही इल्ज़ामात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी लगा रही है, जिसका कहना है कि मुस्लिम लीग नून को इक़्तिदार में लाने के लिए इन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। गुज़श्ता बरसों में फ़ौज के मुबैना सियासी किरदार पर मुल्क की बड़ी सियासी जमातों की जानिब से होने वाली इस तनकीद के बावजूद वॉइस ऑफ अमरीका के सर्वे में नौजवानों का फ़ौज को सबसे काबिले एतिमाद इदारा समझना कई लोगों के लिए हैरत का बायस हो सकता है। सर्वे के नताइज आम तासुर के बरअक्स क्यों? माहिरीन कहते हैं कि साइंटिफिक सर्वेस के नताइज आम तासुर से मुख्तलिफ हो सकते हैं और अक्सर औक़ात उन नताइज की तवज्जो ज़मीनी हालात से भी की जा सकती है। अपसूस पाकिस्तान के मैनेजिंग डायरेक्टर अब्दुस्सत्तार बाबर कहते हैं कि ये पहली दफ़ा नहीं कि एक साइंटिफिक सर्वे के नताइज आम तासुर या मीडिया पर पेश की जाने वाली तस्वीर से मुख्तलिफ हों। उनके बकौल इस सर्वे के नताइज माज़ी करीब में किए गए अपसूस के दीगर सर्वेज से मिलते जुलते हैं। अब्दुस्सत्तार बाबर ने बताया कि उनके इदारे ने 2023 के आगाज़ में भी एक सर्वे किया था, जिसमें फ़ौज पर लोगों के एतिमाद की शरह 50 से 55% तक थी, लेकिन उनके बकौल गुज़श्ता बरस दिसंबर में किए जाने वाले एक और सर्वे में फ़ौज पर एतिमाद की शरह 72% तक पहुंच गई थी। अब्दुस्सत्तार बाबर का कहना था कि वीओए के लिए कराया गया सर्वे जनवरी में किया गया। इस सर्वे में फ़ौज पर एतिमाद करने वाले नौजवानों की शरह 74% सामने आई है, जिससे पता चलता है कि ये एतिमाद बतदरीज बढ़ा है। अपसूस पाकिस्तान की सीनियर रिसर्च एग्जीक्यूटिव सैयदा नायाब सईद कहती हैं कि सर्वे के लिए डेटा जमा करते वक्त ये यकीनी बनाया जाता है कि जो जवाबात मिल रहे हैं इन्हें मनवाउन शामिल किया जाए। नायाब कहती हैं कि सर्वे में इदारों पर एतिमाद का सवाल शुरू में ही शामिल किया गया था और ये सवाल भी उमूमी नौयत का था कि नौजवान किस इदारे पर कितना एतिमाद करते हैं। उनके बकौल जब आगे चलकर नौजवानों से फ़ौज के आम इंतखाबात पर असर अंदाज होने जैसे सवालात पूछे गए तो उसमें सामने आने वाले नताइज मुख्तलिफ थे। वाज़ेह रहे कि सर्वे में जब नौजवानों से ये पूछा गया कि उनके ख्याल में कौन सा इदारा इंतखाबात पर असर अंदाज हो सकता है, तो अक्सरियत का ये ख्याल था कि फ़ौज ऐसा कर सकती है।
لوگوں کے ذہنوں میں فوراً سیاسی مداخلت کا معاملہ نہیں آتا۔ پاکستان میں مارکیٹ ریسرچ سے وابستہ ایک اور ادارے گیلپ پاکستان کے سربراہ بلال گیلانی کہتے ہیں کہ انہیں یہ رائے اس لیے حیران کن نہیں لگی کہ گیلپ کی جانب سے جون 2023 میں کرائے گئے سروے میں بھی 88% افراد نے فوج پر اعتماد کا اظہار کیا تھا۔ ان کے بقول جب پاکستان میں لوگوں سے فوج پر اعتماد سے متعلق براہ راست سوال پوچھا جاتا ہے تو ان کے ذہنوں میں فوری طور پر فوج کی سیاست میں مداخلت کا معاملہ نہیں آتا۔ وہ کہتے ہیں کہ فوج کا نام لینے پر دیہات میں لوگوں کے ذہنوں میں ان کے گاؤں سے گیا ہوا وردی پہنا ہوا فوجی جوان آتا ہے، البتہ جب شہروں میں فوج پر بات ہوتی ہے تو لوگوں کے ذہنوں میں فوجی جنرلز آتے ہیں جن کے سیاسی کردار پر عموماً انگلیاں اٹھتی ہیں۔ بلال گیلانی کے بقول فوج اور سیاسی جماعتوں کے حوالے سے سروے کے نتائج عام تاثر سے مختلف اس لیے بھی ہوتے ہیں کیونکہ عام حالات میں نظروں سے اوجھل رہنے والے دیہات کے رہائشی عام پاکستانیوں کی رائے بھی سامنے آ جاتی ہے۔ ان کے بقول دنیا بھر میں کیے جانے والے سرویز میں بھی فوج کی بطور ادارہ ریٹنگ زیادہ ہی آتی ہے اور فوج سے متعلق سوال بھی لگ بھگ انہی الفاظ میں پوچھا جاتا ہے جن الفاظ میں VOA کے سروے میں پوچھا گیا۔ ان کے بقول امریکہ میں فوج نے کئی غیر مقبول جنگیں لڑی ہیں لیکن اس کے باوجود وہاں بھی سرویز میں فوج پر اعتماد کرنے والوں کی شرح عموماً صدر اور کانگریس سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ بلوچستان فوج پر اعتماد کے حوالے سے آگے کیوں؟ صوبہ بلوچستان میں جہاں سیکیورٹی اداروں سے متعلق شکایات سامنے آتی رہی ہیں، وہاں سروے کے مطابق فوج پر اعتماد کرنے والوں کی شرح 64% ہے۔ بلوچستان کے قوم پرست حلقوں کا الزام رہا ہے کہ پاکستان کی فوج ہی اصل میں صوبے کا نظام چلاتی ہے۔ صوبے میں جبری گمشدگیوں اور گوادر میں سیکیورٹی چیک پوسٹس کے معاملے پر بھی سیکیورٹی اداروں کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہوتے رہے ہیں۔ بلال گیلانی کہتے ہیں کہ بلوچستان سرویز کے اعتبار سے ایک مشکل علاقہ رہا ہے کیونکہ بڑے رقبے پر بکھری آبادی اور کمیونیکیشن کے ذرائع محدود ہونے کی وجہ سے بلوچستان کے عوام کی نبضہ تک پہنچنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ان کے بقول اگر بلوچستان میں مقیم پشتونوں کی بات کی جائے تو وہ فوج کے بارے میں مثبت رائے رکھتے ہیں، لیکن بلوچ آبادیوں میں یا براہوئے زبان بولنے والوں میں فوج کے حوالے سے ناراضگی پائی جاتی ہے۔ بلال گیلانی کہتے ہیں کہ بلوچستان پاکستان کے مجموعی رقبے کا 45% ہے اور یہاں مختلف قومیں آباد ہیں، لہٰذا یہاں موبائل فون کے بجائے لوگوں سے مل کر سروے کرانا زیادہ بہتر حکمت عملی ہے۔ ان کے بقول پورے ملک کے مقابلے میں بلوچستان میں موبائل فونز کی دستیابی بھی سب سے کم ہے، اس لیے بہتر ہوتا ہے کہ وہاں لوگوں سے براہ راست مل کر ان کی رائے معلوم کی جائے تاکہ غلطی کا امکان کم سے کم رہے۔ جی ناظرین، اب آتے ہیں بشرا بی بی گھر میں کیسے پہنچی جیل کی بجائے اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ عدالت نے عمران خان اور ان کی اہلیہ بشری بی بی کو توشخانہ کیس میں 14 سال قید کی سزا سنائی، جس کے بعد جب سابق خاتون اول گرفتاری دینے کے لیے اڈیالہ جیل پہنچی، لیکن ہر کوئی اس وقت حیران رہ گیا جب انہیں بنی گالہ میں ہی قید کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ نجی ٹیلی ویژن جے نیوز نے ذرائع سے دعویٰ کیا ہے کہ گزشتہ رات کی پیش رفت بشری بی بی کے حال ہی میں کیے گئے رابطوں کا نتیجہ تھی۔ یہ پہلا قدم تھا اور اگر حالات پرسکون انداز سے آگے بڑھے تو دوسرا قدم اٹھایا جائے گا، تاہم عمران خان اور بشری بی بی نے اس بات سے انکار کیا ہے کہ انہوں نے کوئی ڈیل کی ہے یا پھر انہوں نے عمران خان کی اہلیہ کے لیے بنی گالہ کے آپشن کی درخواست کی تھی۔ بشری بی بی کے لیے یہ کام کس نے کیا اور کس کے احکامات پر حکام نے بنی گالہ کو سب جیل قرار دے کر وہاں بشری بی بی کو منتقل کیا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب ملنا ابھی باقی ہے، تاہم یہ کام کابینہ کے وزراء بشمول وزیر داخلہ گوہر اعجاز کا نہیں ہے۔ اس بارے میں ان میں سے زیادہ تر کو ملک کے عام شہریوں کی طرح میڈیا کے ذریعے ہی صورتحال کا پتہ چلا۔ نگراں وزیر داخلہ گوہر اعجاز نے رابطہ کرنے پر تصدیق کی کہ ان سے ایسا کوئی مشورہ لیا گیا اور نہ انہیں معلوم ہے کہ کس کے حکم پر ایسا کیا گیا۔ ڈی نیوز نے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے بھی رابطہ کر کے پہلی سلجھانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے سوال کا جواب نہیں دیا۔ اڈیالہ جیل میں عدت کیس کی سماعت کے دوران عمران خان اور بشری بی بی نے جمعرات کو صحافیوں کو بتایا تھا کہ بشری بی بی کو بنی گالہ منتقل کر دیا گیا ہے، حالانکہ ان کی طرف سے ایسی کوئی درخواست نہیں کی گئی۔ نجی ٹیلی ویژن نے ذرائع سے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان اور بشری بی بی کا کہنا تھا کہ انہوں نے ایسی کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ بشری بی بی کو بنی گالہ منتقل کر کے اسے سب جیل قرار دیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان نے صحافیوں کو بتایا کہ انہیں تو اس بارے میں جمعرات کی صبح پتہ چلا ہے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ گزشتہ رات انہوں نے بشری بی بی کے لیے کمبل بھجوایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جس وقت پی ٹی آئی کی خواتین 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے جیلوں میں ہیں، اس وقت ہم ایسی درخواست کیسے کر سکتے ہیں؟
اسد ملک کا کہنا تھا کہ بشری بی بی نے اعتراف کیا کہ بالواسطہ ان سے رابطے ہوئے ہیں، لیکن وہ اور عمران خان اپنے موقف میں واضح تھے کہ وہ کوئی ڈیل نہیں کریں گے۔ اسلام آباد کے چیف کمشنر نے بنی گالہ میں مجرم بشری بی بی کی رہائش گاہ کو اگلے احکامات تک سب جیل قرار دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ چیف کمشنر اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری مجرم بشری بی بی رہائشی کمپاؤنڈ خان ہاؤس بنی گالہ مورا نور اسلام آباد کی رہائش گاہ کو اگلے احکامات تک سب جیل قرار دیتے ہیں۔